बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। अच्छा, कुछ मामलात आर्टिफिशियल तरीके से जोड़े गए हों, गोंद से जोड़े गए हों, फेविकॉल से जोड़े गए हों, एल्फी से जोड़े गए हों, तो थोड़े अरसे के लिए तो मजबूती होती है, लेकिन आपको पता है फिर असर दिखाना शुरू हो जाता है। और सियासी जमातें तो बड़े अच्छे से अंदाज़ा लगा लेती हैं कि कौन सी शिप डूबने वाली है तो किस शिप को छोड़ना है। और अब उस जो हुकूमती बोट है वो भी आज गई, सो कल लोग शायद नवंबर कह रहे हैं, मुझे शायद उससे पहले के भी कुछ अंदाजे हैं कि ये मामलात अब इनके कंट्रोल में है नहीं। जिस तरीके से ये भोंगियां मार रहे हैं ना, उसके बाद रहता कुछ नहीं है। चाहे इसके के पीपल्स पार्टी बहुत मोहतात होते हुए चल रही है, लेकिन इसके बावजूद पीपल्स पार्टी भी इस हुकूमत का बोझ नहीं उठाना चाह रही। नैयर बुखारी सीनियर रहनुमा, आसिफ अली जरदारी के सबसे ज़्यादा करीब, और इनकी वो जो कोर कमेटी है, सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी, उसके सीनियर मेंबर, इनको ब्रेन कहा जाता है सियासत में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर। उनका ये कहना है, और अब उन तक ने ये कहना शुरू कर दिया, पीपल्स पार्टी ने कहना शुरू कर दिया है कि हुकूमत यानी मुस्लिम लीग ने उनको कहना शुरू कर दिया, अगर आपसे मामलात नहीं चल रहे ना और हुकूमत नहीं बन पा रही आपसे, और अगर आपसे ये चीज़ें नहीं चल पा रही, तो आप ऐसा करें, असम्बलियाँ तहलील कर दें। हमें किसी किस्म का कोई एतराज़ नहीं है, नए इलेक्शन में चले जाएं। अगर आपको ख़तरा है अदालत की तरफ से, स्टैब्लिशमेंट की तरफ से, पीटीआई की तरफ से, अगर आपको ये सब चीज़ें हैं जो हकीकत में है भी, तो आप ऐसा कर दें, आप असम्बली तहलील कर दें। तो प्राइम मिनिस्टर का ये इस्तेकाक है, वो एडवाइस भेजे सदर को, सदर फौरन साइन कर देंगे। यानी आसिफ अली जरदारी साहब को किसी किस्म का कोई तरद्दुद नहीं है। और हाँ, नैयर बुखारी साहब कहते हैं ये बात अपनी जगह पे मुसल्लम हकीकत है कि जो 8 फरवरी के इंतखाबात है ना, उसके ऊपर बहुत बड़े बड़े सवालिया निशान है उसके नताइज पर। यानी पीपल्स पार्टी को भी पता है कि जानबूझकर एक नहायत ही अकलियत में, जिसमें 17 नशिस्तें कहा जाता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, जानबूझकर एक हुकूमत को, अकलियत को अक्सरियत दे के हुकूमत दी गई है। तो वो ये कह रहे हैं, और ये पीपल्स पार्टी कह रही है जिनके वोटों से शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बने हैं, तो उनका ये मानना है। तो बस आप ये अंदाज़ा लगा लें। सुहेल वड़ाई साहब ने आज भी कॉलम लिख दिया, उन्होंने कहा है कि हुकूमत से चीज़ें नहीं संभल रही हैं। उन्होंने कहा है जिस प्लान के साथ हुकूमत आए थे वो प्लान पूरा नहीं हो रहा, परफॉर्म नहीं कर पा रहे, उलझने नहीं सुलझाई जा रही। तो वो आज ये कह रहे हैं, कल तक कह रहे हैं कि हवाओं में ऐसी खबरें हैं कि एस्टेब्लिशमेंट के लिए हम आपका और बोझ नहीं उठा सकते। तो इन बातों का सबका क्या मतलब है कि चीज़ें बिल्कुल दूसरी तरफ चल रही हैं। जी हाँ, और अभी जब डीजी आईएसआई तब्दील हो जाएंगे तो फिर भी डेफिनेटली फिर भी बहुत से मामला थोड़े डिफरेंट किस्म के होंगे, नए ब्रेन आएंगे, नए फ्रेश तरीके से बातें होंगी। यानी ये बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं। तो काजी फाइजा साहब भी जा रहे हैं, और बाकी जस्टिस मंसूर साहब लीडिंग रोल के अंदर नज़र भी आ चुके हैं। और मुझे ये पता चला कि हुकूमत शायद ज़बरदस्ती से उनका नोटिफिकेशन भी जारी करेगी। ज़रा पहले ये थोड़ा एक इब्तदाई तौर पर अगले हफ्ते से, जो कल से महाज सुप्रीम कोर्ट के अंदर शुरू होने वाला है, मखसूस नशिस्तों को लेके और दीगर चीज़ों को लेके और कानून साजी को लेके, जो कल इजलास है कौमी असम्बली का भी, और उसके बाद शाम में सेनेट का भी इजलास बुला लिया गया है, तो उसका ज़रा थोड़ा मज़ा चखना चाहती है। तो ये सब चीज़ें वाज़े तौर पर ऐसे इशारे हैं कि काजी फाइजा साहब बहुत हद तक तन्हाई का शिकार है, और फैसले अब हुकूमत के हाथ में रहे नहीं है, मजबूरियां हैं। तो यानी हुकूमत भी कह रही है, अगर मैं सुहेल वड़ाई साहब की बात को हुकूमत समझूं कि क्या चीज़ें नहीं संभल रही, और पीपल्स पार्टी भी ये कह रही है, तो इसका मतलब है इनको बड़े अच्छे से अंदाजा है कि शिप की पोजीशन इस वक्त किधर जाके खड़ी भी है। अच्छा, कल से ना अदालती हफ्ता भी शुरू हो रहा है, और अहम मुकदमात हैं, उनकी पेशरफ्त है। लाहौर हाई कोर्ट के एक मुकदमे का मैं जिक्र करना चाहता हूँ। एक दरख्वास्त दी गई है ना इमरान खान साहब के खिलाफ मुकदमात और उनकी इंक्वायरियों के हवाले से कि जनाब से तमाम तर तफसीलात दी जाए। ये इमरान खान साहब ने कहा ना, तमाम तर तफसीलात हमें दी जाए, और ताकि केसेस मेरिट पर हैं तो ठीक है, नहीं मेरिट पे तो ख़त्म किया जाए। तो कल 2 रुकनी बेंच है लाहौर हाई कोर्ट में, जस्टिस शम्स मिर्ज़ा और जस्टिस शहराम सरवर, ये 2 रुकनी बेंच है, कल इसकी समाअत कर रहा है। और मकसद ये है कि जिस तरह लाहौर हाई कोर्ट ने 9 मई के केसेस में इमरान खान साहब का जिस्मानी रिमांड ख़त्म किया 12 मुकदमात में, और रिलीफ दिया कि 9 मई के किसी केस में कोई सबूत ही ऐसा नहीं है जो इमरान खान साहब के खिलाफ हो, कि इमरान खान साहब ने कहीं प्रोवोक किया, इमरान खान साहब ने एहतजाज के लिए कोर कमांडर हाउस या किसी हसास इदारे की तरफ जाने का कहा हो। तो जो ऐसी ना कोई ऑडियो दे सके, ना कोई ऐसी वीडियो दे सके, ना कोई ऐसा प्रूफ दे सके, तो उसके बाद कोई वजह रह नहीं जाती। तो जब आपको इतना बड़ा रिलीफ लाहौर हाई कोर्ट से मिल गया हो रहा, तो फिर
انہوں نے کہا اب یہ چاہتے ہیں کیونکہ اب اس وقت آج کی تاریخ میں عمران خان صاحب کے پاس کوئی ایسا عمران خان صاحب کا مقدمہ نہیں ہے جس پہ عمران خان صاحب کو سزا ہے. یا تو توشہ خانہ ہے اور یا 190 ملین پاؤنڈ ہے جس پہ عمران خان صاحب کو شامل تفتیش کیا گیا ہے یا گرفتاری جس سلسلے میں ڈالی گئی ہے. تو وہ بھی اس ہفتے یعنی کل سے شروع ہونے والے ہفتے میں کسی وقت بھی وہ اڑ جائے گا. تو اس لیے انہوں نے کہا کہ ہمیں پوری تفصیل دیں کہ بھائی جیسے عمران خان صاحب رہائی ملے تو وہ تمام ہڈن مقدمات بھی سامنے آ جائیں جن کے وجہ سے عمران خان صاحب کو دوبارہ اندر رکھنے کا خطرہ ہے, جنہیں وقت آنے پر یہ حکومت استعمال کرتی ہے. آپ کو تو پتہ ہی ہے حکومت یا حکومت کرنے والے جس کو استعمال کرتے ہیں. تو اس لیے درخواست دی ہے تاکہ جو مقدمات ہیں جو رہنے والے ہیں وہ رہیں, جو ختم ہونے والے وہ ختم ہو جائیں. تو یہاں پوزیشن چل رہی ہے. ایک اور خبر ہے, میں اس کو پہلے دے دیتا ہوں. آپ کو یاد ہے میں نے کچھ عرصہ پہلے خبر PDM1 کے دور میں آپ کو خبر دی تھی کہ پاکستان میں یہ پوزیشن چل رہی ہے اس وقت کہ بیرون ملک میں جو پاکستانی سفارت خانے ہیں نا ان کو تنخواہیں دینے کے پیسے نہیں ہیں. آپ یقین جانیں پاسپورٹ سیکشن والوں کو میرے اپنے حلقہ احباب میں ایسی شکایتیں مجھے موصول تھیں USA سے لے کے UK تک اور پھر سعودی عرب سے لے کے کہ ان کے پاس سٹاف کو سفارت خانوں میں پاکستانی سفارت خانوں میں ان کو تنخواہیں دینے کے لیے پیسے نہیں تھے. آج ایڈیٹر جنرل صاحب کی نا رپورٹ آ گئی, میں نے آپ کو یہ رپورٹ کیا تھا. آج ایڈیٹر جنرل صاحب کی رپورٹ آئی ہے, انہوں نے کہا جناب ان کے پاس تنخواہیں دینے کے پیسے نہیں ہیں اور اس دوران سفارت خانوں میں ہوتا کیا رہا ذرا PDM کی ساری بات ہے. جب حکومت کو پڑی ہو اپنے آپ کو بچانے کی تو وہ ان چیزوں کو روکے گی. ادھر لٹو اور پھٹو والا کام ہے. زیادہ سے زیادہ ان سب کو پتا وقت تھوڑا جتنا لوٹ سکتے ہو لوٹو, پوچھنے پچانے والا کوئی ہے نہیں. حکومت کو اپنی پڑی, جب ایسا ہو نا کمزور تھی حکومت تو پھر ایسا ہوتا ہے. آڈیٹر جنرل کی رپورٹ کے مطابق پاکستان کے باہر جو پاکستان کے سفارت خانے ہیں نا اس میں سرکاری اکاؤنٹس میں 1.5 ارب روپے کا غبن ہوا ہے. یعنی مشکوک ٹرانزیکشنز ہیں جی, لین دین ہوا 1.5 ارب روپے کا. اس میں 2-3 مثالیں میں آپ کو دے دوں. انہوں نے کہا حج مشن میں 7.5 کروڑ کا ایک گھپلا ہوا. انہوں نے کہا سرکاری اکاؤنٹ سے پیسے نکال کر لوگوں نے اپنے ذاتی اکاؤنٹس کے اندر ڈالے. سر دیکھیں نا مال مفت دل بے رحم. انہوں نے کہا اکاؤنٹس میں ڈالے گئے, اکاؤنٹس افسر نے فراڈ کیے ہیں. یہ آڈیٹر جنرل پاکستان کی رپورٹ ہے. پتہ نہیں اس میں کتنا فلٹر ہونے کے بعد جا کے انہوں نے یہ کی ہوگی. انہوں نے کہا اس کے علاوہ لین دین کے فراڈ ہیں. جرمنی میں تحائف کے چکر میں, فرنیچر کے چکر میں جس کا کوئی ثبوت نہیں آیا کہ نہیں آیا سفارت خانے میں پاکستان کے, اس میں روپیہ کمایا گیا. مطلب جو تنخواہیں دینے کے پیسے نہیں ہیں اور اس میں یہ 1.5 ارب روپے کا نقصان کر رہے ہیں, گھپلے کر رہے ہیں, فراڈ لگا رہے ہیں, اپنی جیبیں بھر رہے ہیں. تو اب اس سے اندازہ لگا حکومت کی مضبوطی کا کیا عالم ہے, کیا اس کی گرپ کیا ہوگی. اور پھر یہ فراڈ لگاتے ہیں کہ پاکستان میں مہنگائی کی شرح پچھلے 3 سال میں سب سے کم ہے. اتنا بڑا فراڈ. تو اب یہ اندازہ لگا لیں کہ اصل پوزیشن ہماری ادھر کھڑی ہوئی ہے. اور ایک اور چیز ہے, آپ کو پتا ہے عام طور پر عطا تارٹ صاحب اتوار کے دن آتے نہیں ہیں پریس کانفرنس کرنے کے لیے. کل 2 ججز کا اختلافی نوٹ آ گیا. اس اختلافی نوٹ پہ اتنے بنگڑے ڈالے گئے جیسے اکثرتی فیصلہ یہ تھا. ٹھیک ہے جی, اور وہ اختلافی نوٹ میں اختلاف کم تھا, نوٹ مجھے زیادہ نظر آئے. ٹھیک ہے, اور مجھے اختلافی نوٹ کم لگا, مجھے مسلم لیگ نون کی پریس کانفرنس زیادہ لگی. مجھے ایسا لگا کہ 2 ججز کے اختلافی نوٹ میں یہ ایسی تھی. بڑی ہائپ بنا رکھی ہو جی, اور ہائپ بنانی تھی تو پھر اس پر حکومت بھی شروع ہو گئی. عطا تارٹ صاحب اتوار کے دن آئے اور انہوں نے بڑا اپنی طرف سے بڑی کوشش کی کہ اس اختلافی نوٹ کو پبلک نیریٹو بنائیں. بھائی اختلافی نوٹ کی تو قانونی اور آئینی حیثیت نہیں ہے, اس کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے, وہ ردی کی ٹوکری میں جانا ہے. انہوں نے کہا بڑے اپنی طرف سے کوشش کی کہ وہ سیاسی بیانیہ بنانے کی, کہیں مگر بالکل آئیں بائیں شائیں کوئی چکر ہی نہیں تھا. ہاں کل یہ تھوڑا ظلم کرنے کی کوشش کریں گے جس کو سپریم کورٹ بعد میں اڑائے گی, کیونکہ کل قومی اسمبلی میں الیکشن ایکٹ کی منظوری ہے جی. کل بلا لیا, اجلاس بلا لیا صبح 11 بجے اور شام کو بلا لیا سینٹ کا اجلاس, ایوان بالا کا بھی بلا لیا ہے. اہم پیش رفت یہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کو کسی طرح گھیر لیا گیا ہے. شاید وہ خود موجود ہوں یا نہ ہوں, لیکن انہوں نے اپنے تمام MNAs کو کہا ہے کہ ایمان میں آئیں اور آپ نے ووٹ دینا ہے الیکشن ایکٹ کی ترمیم کے اوپر, جس پہ مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو نہ ملیں, کیونکہ انہیں مل رہی ہیں نا, اس لیے بلاول صاحب نے یہ کہا ہے. اور انہیں بھی نہیں ملنی. ٹھیک ہے, بینیفیشری تھے مگر زخم اگر صحیح نہیں کر سکتے تو چاٹا تو جا سکتا ہے, یہ چاٹنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو بہرحال JUI کی طرف سے کنفرم اطلاع ہے کہ وہ ووٹنگ میں حصہ نہیں لیں گے, حالانکہ وہ بھی بینیفیشری تھی. اور JUI کا ماننا یہ ہے کہ اس سے ایک طویل عدالتی معرکہ شروع ہو سکتا ہے جس سے کسی کو بھی تکلیف ہو سکتی ہے, یعنی رگڑے میں آ سکتا ہے. اگر عدالت نے اس کو ایز سپریم کورٹ نے اپنے اوپر حملہ تصور کر لیا نا تو یہ ووٹ ڈالنے والے سارے رگڑے جائیں گے, یہ میں آپ کو بتا دوں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد.